إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فيقول أمير المؤمنين في الحديث أمير الدنيا في الحديث الإمام محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى باب قول الله تعالى ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن قال مجاهد القسطاس العدل بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر حدثنا أحمد بن إشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن الخعكاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم میرے انتہائی قابل احترام علماء کرام مشائخ کرام اساتذہ کرام اور بہت ہی قیمتی مہمانان کرام اور سب سے بڑھ کر مجھے میری جان سے عزیز طلب اور معزز سامعین اور حاضرین مجلس سب کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یہ اساتذہ کرام اور طلبہ کی بھی یہی ایک عرض ہوتی ہے یا اصرار ہوتا ہے کہ میں درس بخاری دوں حالانکہ میں قطعاً اس کا اہل نہیں اور میری ذاتی خواہش ہے کہ ہم جو ملک کے ہمارے آیان ہیں محدثین ان میں سے کسی کو دعوت دیں تاکہ ہم سب مل کر ان سے مستفید ہوں مگر میری خواہش پر اساتذہ اور طلبہ کا اصرار غالب آ جاتا ہے اور مجھے خاموش رہنا پڑ جاتا ہے اور ساتھ ساتھ ایک شرط بھی لگا دی جاتی کہ بڑی گہری باتیں نہ ہوں بلکہ یہ لحاظ رکھا جائے جو عامۃ الناس آتے ہیں انہیں کچھ پیغام پہنچے
ان کے ساتھ کچھ باتیں ہو جائیں تو اس شرط کا بھی اہتمام کرنا پڑتا ہے. الحمدللہ یہ 24واں سال ہمارا رماد السلف کے لیے تعلیم و تربیہ کا, دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ادارے کو شاد و آباد رکھے, اور جو ایک حقیقی مقصد ہے, حالانکہ کراچی شہر میں بڑے بڑے ادارے قائم ہیں, میری مادر علمی جامعہ دارالحدیث رحمانیہ قائم ہے الحمدللہ, اس ادارے کے قیام کا ایک ہدف تھا اور وہ خصوصی طور پر صوبہ سندھ کا اہتمام. ہمارے ہاں زیادہ تر لوگ سندھی ہیں اور سندھ کے مختلف علاقوں سے ہیں, تاکہ سندھ کی جہالتوں سے مقابلہ کیا جائے, اور آج الحمدللہ سندھ کے جس شہر میں بھی چلے جاؤ الماحد السلفی لتعلیم و تربیہ کے فضلاء آپ کو ملیں گے. جب بھی ہم جاتے ہیں تو یوں ہمارا استقبال کرتے ہیں جیسے بادشاہوں کا استقبال ہوتا ہے, اور ان کی کارکردگی دیکھتے ہیں تو بڑا اطمینان ہوتا ہے کہ انشاءاللہ چاروں طرف سے ہمیں دعائیں پہنچ رہی ہیں. یہ ایک ایک بچہ ہمارے لیے صدقہ جاریہ ہے, اساتذہ کے لیے اور منتظمین کے لیے اور پھر معاونین کے لیے جو اپنا تعاون یہاں پیش کرتے ہیں. ہمیں نہیں معلوم اجر و ثواب کہاں کہاں سے آ رہا ہے, لیکن چاروں طرف سے الحمدللہ اجر و ثواب کی بارش ہو رہی ہے, اور یہ میرے لیے ایک بڑی اطمینان بخش چیز ہے. اللہ اس قیمتی سرمایہ کو خوش و خرم رکھے, اپنے دین کا سپاہی بنائے, اور یہ ہراول دستے کے طور پر توحید و سنت کے مشن کو لے کر آگے بڑھتے جائیں. یہ ہماری اصل کامیابی, اصل سرمایہ ہے کہ اس دعوتی جو ایک جد و جہد ہے اور اس کے تحت جو اجر و ثواب کی باتیں ہیں وہ ان تک پہنچتی رہیں, اور اصل مقصود تو اللہ تعالیٰ کی رضا ہے. یا اللہ تو ہم سب سے راضی ہو جائے, یہ رضا ہی اصل میں ہمیں سمیٹنی ہے, اور اس کی رحمت. رحمت کی ضرورت اس لیے کہ نبی علیہ السلام کے حدیث صحیح بخاری میں لن یدخل احدکم عملہ الجنۃ, تم میں سے کوئی انسان اپنے عمل کی بنا پر جنت میں داخل نہیں ہو سکتا الا برحمت اللہ, سوائے اللہ تعالیٰ کی رحمت. یعنی یہ رحمت کی اہمیت ہے کہ جنت کا داخلہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کے رہینے جنت. اور اصل جو تگ و دو ہے وہ جنت کے لیے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے جسموں کو, ان چمڑیوں کو جہنم کی آگ سے بچا لے, اور ہم سب کو جنت کا داخلہ عطا فرمائے. یہ ایک محور ہے. وہ نوجوان جو سیدنا معاذ بن جبل کے قصے میں جماعت سے باہر نکل گیا تھا, انہوں نے قرات لمبی کر دی اور وہ دن بھر کا تھکا ہوا اس لمبی قرات کا متحمل نہ ہو سکا, سورہ بقرہ شروع کر دی, تو وہ نماز سے نکل گیا, اپنی نماز پڑھ کے گھر چلا گیا. بعد میں سیدنا معاذ کو خبر ہوئی تو وہ اس کی شکایت لے کر نبی علیہ السلام تک پہنچے, یہ اس نے حرکت کی. جب وہاں پہنچے تو وہ نوجوان پہلے سے موجود تھے, معاذ کی شکایت لے کر کہ ہم کھیتی باڑی کرتے ہیں اور یہ رات کو ہم عشاء کی جماعت کراتے ہیں اور سورہ بقرہ شروع کر دیتے ہیں, پہلے ہم تھکے ہوتے ہیں تو اور ہمیں طویل کھڑا ہونا پڑتا. تو رسول اللہ سن بڑے ناراض ہوں, بہت گرم ہوں, افتان ہوں تو یا معاذ, معاذ تو فتنہ پیدا کرنا چاہتے ہیں, سورہ اعلیٰ بڑا کرو, سورہ الضحیٰ بڑا کرو, سورہ الشمس بڑا کرو, سورہ اللیل بڑا کرو, سورہ بقرہ شروع کر دیتے. اچھی خاصی توبیخ کی ہوئی.
پھر اس نوجوان کی آپ نے دلجوئی کی اور کہا کہ چلو میں دعا کرتا ہوں اور معاذ پھر تم بھی دعا کرنا اور اے نوجوان تم بھی دعا کرنا. اس کی دلجوئی کی ہے. نبی علیہ السلام نے دعائیں کی, سب نے آمین کہا. پھر سیدنا معاذ نے دعا کی, آمین کہا گیا. پھر اس نوجوان کی باری آ گئی کہ تم بھی دعا کرو. یہ الفاظ صحیح بخاری میں نہیں ہیں, یہ طبرانی کبیر میں الفاظ پڑھے میں نے کہ تم بھی دعا کرو. تو اس نوجوان نے کہا کہ اما انا فلا اعرف دندنتک ولا دندنت معاذ. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, مجھے وہ دعا کا طریقہ نہیں آتا جو آپ نے کیا اور معاذ نے کیا. جس فصاحت اور بلاغت سے آپ نے دعائیں کی ہیں وہ طور طریقے میں نہیں جانتا, میری تو ایک ہی دعا ہوتی, اللہم انی اسألک الجنہ واعوذ بک من النار, کہ یا اللہ مجھے جہنم سے بچا لے اور جنت کا داخلہ عطا فرما دے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حولہا ندندن, ہماری دعاؤں کا محور بھی جنت ہی, جہنم سے بچنا اور جنت کی طلب. جو ہماری دعائیں ہیں لمبی چوڑی اور بڑی جامع, ان کا اصل محور اور مقصود بھی جنت کا حصول. جنت اللہ تعالیٰ کا بڑا مہنگا سودا ہے. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے کہ الا ان سلعۃ اللہ غالی, خبردار اللہ تعالیٰ کا سودا بہت ہی مہنگا اور بہت ہی قیمتی. الا ان سلعۃ اللہ الجنہ, اللہ تعالیٰ کا سودا جنت. لنصیفها خیر من دنیا ما فیها, جنت کی ایک حور اس کی چادر پوری دنیا سے قیمتی. لموضع صوت فی الجنہ خیر من دنیا ما فیها, جنت کی ایک بالشت جگہ پوری دنیا سے قیمتی. اب اتنی قیمتی منزل ہو تو اس کو حاصل کرنا آسان ہے کہ جنت کا داخلہ کیسے ممکن ہے؟ آئیے قرآن کا ایک مقام پڑھتے ہیں. بقال لن يدخل الجنة الا من كان هودا او نصارى, یہودیوں نے کہا کہ جنت میں ہم جائیں. نحن ابناء الله واحباؤه, ہم اللہ کے بیٹے ہیں, نعوذ باللہ, اللہ کے پیارے ہیں. اور نصارہ نے کہا جنت میں ہم جائیں. فرمایا کہ تل کا امانی بھی ہوں, یہ ان کی ذاتی امنگیں ہیں, خواہشات ہیں. اور جنت کا داخلہ امنگوں پر نہیں, خواہشات پر نہیں. لئی سب امانی یہ کو ولا امانی یہ اہل کتاب, تمہاری خواہشات پر نہیں ہے. فرمایا کہ یہ ان کی اپنی امنگیں, اپنی خواہشات. قل ہاتوا برہانکم, ان سے کہو اپنی برہان پیش کرو. یہ دعویٰ ہے نا کہ ہم جنت میں جائیں گے اور کوئی نہیں جائے گا, تو اپنی برہان پیش کرو. برہان کے بغیر نہیں. کیا برہان ہے, کیا حجت ہے, کیا دلیل ہے تمہارے جنت کے داخلے کی؟ یہاں وہ خاموش ہو کہ کوئی دلیل نہیں, کوئی برہان نہیں. ہمیں یہ پیغام ملا کہ جنت کے داخلے کے لیے برہان چاہیے, دلیل چاہیے, حجت کی ضرورت. علماء نے بڑا کام کیا ہے دین سمجھانے کے لیے. دو حدیثوں کو علماء نے چنا اور ان دو حدیثوں کو برہان قرار دیا. نبی علیہ السلام کے فرامین, کسی عام شخص کی باتیں نہیں. تو عتید و جوامع الکلم, مجھے اللہ تعالیٰ نے جوامع الکلم دی, میں تو ایک جملے میں جنت کا پورا پروگرام پیش کر سکتا ہوں. اور آپ نے کیا, کئی اس کی مثالیں موجود. تو عتید و جوامع الکلم وخواتمہ وفواتحہ, مجھے اللہ نے جوامع الکلم دیے اور ایسی باتیں کہنے کی صلاحیت دی ہے
جن باتوں کو لوگ اپنا لیں تو ان کا خاتمہ خیر پر, اور ایسی باتیں کہنے کی توفیق دی ہے کہ وہ حدیث جنت کی کنجی اور جنت کی چابی. اس لیے کوئی بندہ حدیث سے مستغنی نہیں ہو سکتا, یہ ہر بندے کی ضرورت, ہر بندے کو اوڑھنا بھی شان ہے. اب بات برہان کی ہے کہ برہان پیش کرو, دلیل پیش کرو. علماء کرام کے سامنے دو حدیثیں ہیں, ان دو حدیثوں کو علماء نے برہان قرار دیا اور برہان ظاہر کیا. جتنے بھی اعمال ہیں ان سارے اعمال کی صحت کا دار و مدار ان دو حدیثوں پر. ایک حدیث صحت عمل کی ظاہری برہان, اور دوسری حدیث صحت عمل کی باطنی برہان, اور دو ہی چیزیں ظاہر اور باطن. اگر ظاہر کو درست کرنا اور قابل قبول بنانا ہے تاکہ قابل قبول بنوا کر جنت میں پہنچ جائیں, تو ہمیشہ ایک حدیث کو سامنے رکھو جو آپ کو بتائیں گے. اور اگر باطن کو قابل قبول بنوانا ہے, اعمال قبول کروانے ہیں, تو دوسری حدیث ہے, اسے ہمیشہ سامنے رکھو. وہ عمل کی صحت کی بات نہیں برہا, اور یہ دونوں حدیثیں مل کر جنت کی طلب اور اس کے حصول کی ایک پوری برہان بن جائیں. قل ہاتھو برہان, باطنی برہان. صحیح بخاری کی پہلی حدیث ہے, امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ اس کے راوی, ممبر پر بیان کیا تھا بڑے اجتماع میں, کہ نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا تھا انما الاعمال بالنیات, سارے اعمال کی صحت اور قبولیت نیت پر. یہ نیت انسان کا باطن, انسان اگر چاہتا ہے کہ اس کے اعمال عند اللہ قابل قبول اور صحیح قرار پائیں تو نیت کی اصلاح کرے. جو قبول عمل کی باطنی برہان ہے, وَإِنَّمَا لِكُلِّ امْرِئٍ مَّا نَوَى, ہر انسان کو اس کے عمل سے کیا ملے گا جو وہ نیت کرے گا. وہ عمل اعتقادی ہو, لسانی ہو, بقیہ اعضاء کا ہو, احکام ہو, فضائل ہو, امر و نہی ہو, سارے اعمال ان کی صحت جو ہے وہ اخلاص نیت کرے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہمارا عمل قابل قبول ہو تو اسے اس برہان پر قائم کرو, اخلاص نیت ہو. جو بات حدیث نے کی وہ قرآن نے بھی کی, وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. وما امروا, یہ اشارہ یا یہ ضمیر ساری امتوں کی طرف ہے. جتنے انبیاء گزرے ان کی قومیں گزریں, اور آخری امت محمد مصطفیٰ علیہ السلام کی, ان سب کو حکم دیا گیا ہے کہ اخلاص کے ساتھ ایک اللہ کی عبادت کرو. بالکل وہی بات جو حدیث میں انما الاعمال بالنیات, قرآن اور حدیث کا ایک ہی مدلول ہوتا ہے. کوئی حدیث قرآن کے خلاف نہیں, اور کوئی قرآن کی آیت کسی حدیث کے خلاف نہیں. بات صرف فہم کی. اگر آپ کا فہم بیمار ہو, آپ کے فہم میں اگر مرض ہو اور آپ سمجھ نہ پائیں, اور حدیث و قرآن کے تعارض کو لے کر اچھلتے کودتے پھرے, تو تعارض کتاب و سنت میں نہیں ہے, دونوں اللہ کی وحی ہیں. لو کان من عند غیر اللہ لوجدوا فیہ اختلافا کثیرا. اگر یہ اللہ تعالیٰ کی وحی, کتاب و سنت اللہ کے علاوہ کسی اور کی طرف سے ہوتے تو اختلاف کثیر ہوتا. اللہ کی طرف سے اختلاف کیسے؟ اختلاف کا شائبہ آپ کے بیمار ذہنوں میں اور آپ کے مریض عقلوں میں. کتاب و سنت کا مدلول ایک ہی, اور طلبہ اس کی گواہی دیں گے. ہم نے صحیح بخاری کتاب و توحید پڑھی, امام بخاری کا باب قرآن کی ایک آیت پر قائم, نیچے اس آیت کے مطابق نبی علیہ السلام کی حدیث,
60 کے قریب تراجم ہیں بلکہ اس سے بھی زیادہ ہے، اور آپ ان کو پڑھیں، ایک ایک ترجمے سے واضح ہوگا کہ کتاب و سنت کا ایک ہی مطلب، جو بات قرآن کہہ رہے ہیں وہی بات حدیث میں، اور جو بات حدیث میں قرآن اس کی پوری تائید کر رہے ہیں، کوئی اختلاف نہیں. بلکہ صحیح بخاری کے اور بہت سے مقامات، اللہ تعالیٰ امام بخاری رحمہ اللہ کو بڑا ایک نفیس ذہن عطا فرمایا تھا، محبت کی سنت کی محبت کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی تھی، اور سنت کا مقام، حدیث کا مقام اپنے تراجم سے انہوں نے اتنا واضح کیا ہے کہ طلبہ اور علماء اس کی گواہی دیں. تو جو بات حدیث میں وہی قرآن نے کی، اخلاص نیت کی، اور یہ قبول عمل کی بات نہیں ہو رہا، جس کے بغیر عمل قابل قبول نہیں ہوگی. کَلَّا اِذَا بُعْثِرَ مَا فِي الْقُبُورِ وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ، بڑا خوفناک منظر جب قبروں سے اٹھائے جاؤ گے اور سینوں کے رازوں کو کھولا جائے گا، سینوں کے رازوں کھولا جائے گا. یہ راز آج کوئی نہیں جانتا، اندر کیا بھرا ہوا ہے، کیا گند ہے، کیا غلاظ ہے، اور کیا گندگیاں بھری ہیں، کوئی نہیں جانتا، بندہ خود جانتا ہے. کیسا کیسا حسد ہے، بغض ہے، اور نفرتیں ہیں، اور کبر ہے، اس دن کھولا جائے گا، ہر راز کھولا جائے گا. اس راز کا ایک معنی یہ بھی ہے کہ بندوں کے عمل آئیں گے، جناب یہ فلاں بندہ اس نے 50 حج کی، 50 حج، ٹھیک ہے، اب اس کے اندر کا راز نکالو، ان حجوں میں اس کی نیت کیا تھی. انما الاعمال بالنیات، 50 حجوں کی کوئی قیمت نہیں جب تک اخلاص نیت نہ ہو. جناب یہ نمازی تھا، تہجد گزار تھا، ٹھیک ہے، ابھی اس کے تہجد کی، نمازوں کی کوئی قیمت نہیں، اندر کا راز نکال، اخلاص نیت اگر موجود ہے تو عمل قابل قبول، ان کا اجر بھی ہے، درجہ بھی اور مقام بھی. اور اگر اخلاص نیت نہیں ہے وہ سارے عمل مردود ہیں. فلاں بندہ سخی اور بڑا خرچ کرنے والا، کئی کئی جو ہے وہ اس نے یتیم خانے بنا دیے، ادارے قائم کر دیے، اور صدقات کے ڈھیر لگا دی، ٹھیک، لیکن اس سارے عمل میں اس کی نیت نکالو. اخلاص ہے تو قابل قبول، اخلاص اگر نہیں ہے تو اس کو فرعون اور ابو جہل سے پہلے جہنم میں ڈال. تو انما الاعمال بالنیات، یہ ہر عمل کی صحت اور قبولیت کی باطنی برہان. ظاہری برہان کیا ہے؟ ام المؤمنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا، ان سے مروی ایک روایت صحیح مسلم میں، اس کا اصل بخاری میں بھی ہے، مگر صحیح مسلم کے الفاظ کیا ہیں؟ نبی علیہ السلام کا فرمان، من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد، جس شخص نے کوئی عمل کیا، جس شخص نے، یعنی شخص کی قید نہیں ہے کون ہے، عربی ہو، اجنبی ہو، گورا ہو، کالا ہو، آزاد ہو یا غلام، مرد ہو یا عورت ہو، مشرق کا ہو، مغرب کا ہو، رائی ہو یا رعیت، عالم ہو یا جاہل، جس شخص عموم ہے، اسے من صیغہ عموم ہے، اور عامل عمل یہ بھی عام ہے، عمل کی تنبیہ، اس میں تنکیر ہے، کوئی بھی عمل کیا، بڑا ہو چھوٹا ہو، دن میں کرے، رات میں کرے، دل سے ہو یا ظاہری اعضاء سے ہو یا زبان سے ہو، کوئی بھی عمل کرے، لیس علیہ امرنا، اس پر ہمارا ٹھپا نہیں، کس کا؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. عمل کرنے والا کوئی بھی، پگڑی اس کی کالی ہو، ہری ہو، سفید ہو، کوئی قیمت نہیں، عمل ایسا کیا اس پر ہمارا ٹپا نہیں، فہو رد، وہ مردود ہے،
وہ سے کیا مراد ہے؟ فہو یا ضمیر ہے، اس کے دو مرجع، دونوں صحیح. یا تو من، اس کا معنی ہوگا عمل کرنے والا مردود، یا عملن، تو معنی اس کا عمل بھی مردود، وہ خود بھی مردود ہے، اس کا عمل بھی مردود ہے. اگر وہ ایسا عمل کرتا ہے جسے ہماری مہر تصدیق حاصل ہوئی، ہمارا ٹپا اس پر موجود ہے، ہمارا امر اس پر موجود ہے، یہ ہر عمل کی صحت اور قبولیت کی ظاہری برہان. عمل کا ظاہر کیسا ہو؟ محمد مصطفیٰ علیہ السلام کی سنت اور آپ کے طریقے کے مطابق. عمل کا باطن کیسا ہو؟ اخلاص پر قائم، اخلاص نیت کے ساتھ، اللہ کی رضا مقصود ہو، وہمہ مقصود نہ ہو، ریاکاری نہ ہو، دکھاوا نہ ہو، دنیا کی شہرت کی حرص نہ ہو، بلکہ بندے اور اللہ کے درمیان عمل بالکل خالص. یہ دو برہانے ہیں ہر عمل کی صحت اور قبولیت کے لیے. اس کو معمولی نہ سمجھیں. اللہ تعالیٰ نے ان دونوں برہانوں کو چیک کرنے کے لیے آخرت میں حساب لینا، حساب کی صورت کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا ترازو، اللہ تعالیٰ کا میزان جو بندے کے اعمال کو تولے گا. ان دو برہانوں کو چیک کرنے کے لیے، دیکھیں جو اللہ تعالیٰ کے فرائض ہیں ان کا حساب ہوگا، حساب دینا پڑے گا. مثلاً اقیم الصلاۃ، نماز قائم کرو، نماز فرض ہے، نماز کا حساب دینا پڑے گا. نمازیں کتنی؟ خمس صلوات فی یوم واللیلہ، رات اور دن میں پانچ نمازیں، پانچوں نمازیں پوری کرنی پڑیں گی. یہ اعمال کی تعداد ہے. روزے، کتب علیکم الصیام، روزے فرد ہیں، کتنے ایام معدودات، وہ گنتی کے دن، پورا رمضان، رمضان کے دن 29 و 30، قیامت کے دن یہ روزے پورے کرنے پڑیں گے. زندگی آپ کی سامنے آئے گی، 50 سال 60 سال کہ عملی زندگی، اس 60 سال کے روزے پورے کرو، ثابت کرو، یہ گنتی کا حساب. زکوٰۃ فرض ہے اور زکوٰۃ کا نصاب، مثلاً 100 روپے پہ 2.5 روپے، اور بندے کا جتنا مال اللہ جانتا ہے، دنیا میں یہ کروڑ ہا کا مالک تھا، 10 کروڑ 20 کروڑ، اس 20 کروڑ کی زکوٰۃ کا حساب تو ایک ایک پیسے کا. یہ تعداد اعمال، گنتی. کسی بندے کی جان نہیں چھوٹے گی اللہ تعالیٰ کے فرائض کا حساب دینے کے لیے، مکمل دینا پڑے گا. یہ بھی فرائض ہیں جو صحت عمل کی برہان ہے. ظاہری برہان سنت کی اتباع، بات صرف حدیث میں نہیں، قرآن نے جا بجا اطیع اللہ و اطیع الرسول، اللہ کی اطاعت کرو، اللہ کے رسول کی اطاعت کرو، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ، تمہارے لیے محمد مصطفیٰ علیہ السلام کی ذات نمونہ، سیمپل، اس کے مطابق ہر کام کرنا پڑے گا. اطیع اللہ و اطیع الرسول ولا تبطلوا اعمالکم، اللہ کے رسول کی اطاعت کرو اور اپنے اعمال کو برباد نہ کرو. بڑی واضح بات ہے، قل ان کنتم تحبون اللہ فتبعونی یحببکم اللہ، اگر اللہ کی محبت کے دعوے دار اور طلبگار ہو تو میری اتباع کرو. اس اتباع کا ثمرہ یہ کہ اللہ تمہیں اپنا محبوب بنا لے گا. جو بات حدیث میں وہ بات قرآن نے جا بجا کی، تو قیامت کے دن جہاں اعمال کی گنتی کا حساب ہے وہاں یہ دو برہانے چیک کی جائیں گے. چلو نمازیں پوری ہیں، زکوٰۃ کے ایک ایک پیسہ ادا کیے، روزے پورے رکھے، حساب مکمل نہیں، حساب کی تکمیل آگے ہو. یہ امام بخاری کا باب، باب خوج اللہ تعالی ونضع الموازین القسط لیوم القیامہ، ہم قیامت کے حساب کے ایک مرحلے میں عدل کا میزان بھی قائم کریں. گنتی تو ہوگی اعمال، مگر آگے چل کر ان اعمال کو تولنے کے لیے، کیوں تولا جائے گا؟ یہ دو برہانے چیک کرنے کے لیے. عمل تو پورے ہیں مگر جو قبول عمل کی برہانے، قل ہاتھ برہانکم، وہ ہیں یا نہیں؟
اس کے لیے میزان بڑا خطرناک مرحلہ ہے. میزان بن چکے ہیں, تیار ہیں, جب سارے اولی و آخری جمع ہوں گے اس میزان کو لا کر ان کے بیچ گاڑ دیا جائے اعمال کو تولنے کے لیے. تولنا کیا ہے؟ اس برہان کو چیک کرنے کے لیے. نمازیں ہیں, روزے ہیں, باطنی برہان اخلاص ہے یا نہیں, اور ظاہری برہان اللہ کے پیارے پیغمبر کی سنت کی اتباع ہے یا نہیں. یہ کون چیک کرے گا؟ خود میزان. میزان میں صلاحیت ہوگی, وہ عمل وزن کے قابل ہوگا جو عمل ان دو برہانوں کے ساتھ, اور جو عمل اس برہان سے خالی ہے, ایک برہان ہے دوسری نہیں, یہ دونوں نہیں ہیں, وہ عمل مسترد. رب زمین لا یذن عند اللہ جناح بڑھ. بہت سے موٹے تازے لوگ آئیں گے, بھاری بھرکم لوگ, اپنی نیکیاں لے کر اللہ تعالیٰ فرمائے کہ ان کو تولو, نیکیاں بھی ڈال دو میزان میں, اسے بھی ڈال دو, دونوں کو ڈال دو, دیکھو کیا نتیجے نکلتے. دونوں کو تولا جائے گا, فرمایا اس کا عمل سارے عمل اور وہ خود بھی ایک مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں ہوگی. کیوں؟ عمل برہان سے خالی, یہ اخلاص کا فقدان ہے, یہ اللہ کے حبیب کی سنت کی پیروی کا فقدان. وہ عمل کسی پذیرائی کا مستحق نہیں. امام بخاری رحمہ اللہ کا یہ آخری باب, جو صحیح بخاری کا آخری باب ہے, کیونکہ یہ مرحلہ حساب کا آخری مرحلہ ہے. وزن اعمال کے بعد جنت اور جہنم کے قافلے روانہ ہوں گے, اور یہ سارے قریب قریب ہیں. اعمال کا حساب اللہ تعالیٰ کی عدالت, ساتھ ہی میزان اور ساتھ ہی پل صراط. جب میزان کا مرحلہ شروع ہوگا اور یہاں سے کامیاب یا ناکام پل صراط کی طرف گامزن ہوں گے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے حلت الشفاعہ, اس وقت اللہ تعالی شفاعت کو حلال کر دے. یعنی دونوں مرحلے بڑے گفیر. انس مالک رضی اللہ عنہ نے نبی علیہ السلام سے اس خواہش کا اظہار کیا کہ میں یہ خواہش رکھتا ہوں کہ آپ قیامت کے دن میری شفاعت فرمائیں. بڑا فکر ہے حساب و کتاب کا, اخروی عدالت کا کیسے سامنا کروں گا. ایک آپ کی شفاعت کا ایک بڑا سہارا ہے, وہ آپ مجھ سے وعدہ کر دیں. فرمایا ٹھیک ہے, انی فاعل, میں کروں, پھر تمہاری شفاعت کروں. پوچھا این اطلبو کا یوم القیامہ, معاشر کا میدان تو بہت بڑا ہوگا, میں آپ کو کہاں ڈھونڈوں گا تاکہ آپ کو تلاش کر کے یہ وعدہ آپ کو یاد دلاؤں. فرمایا کہ اول ما تجدنی, اول ما تجدنی عند الصراط, سب سے پہلے پورے صراط کے پاس آنا, بڑا خوفناک مرحلہ, میں وہاں تمہیں نظر آؤں گا امت کی شفاعت کے لیے, دعاؤں کے لیے, رب سلم رب سلم, یا اللہ سلامتی عطا فرما دے. اور اگر وہاں نہ ملو تو قریبی میزان ہے, میزان پہ آ جانا, کوئی بڑا گمبھیر مرحلہ ہے, وہاں بڑے بڑے لوگ گریں گے, لاکھوں کروڑوں کی تعداد, نمازی ہوں گے, روزے دار ہوں گے, مگر عمل میں اخلاص نہیں, عمل میں سنت کی اقتداء نہیں, گر جائیں گے بڑے بڑے لوگ, بڑے بڑے بت گر جائیں گے. اور اگر وہاں بھی نہ ملوں تو تیسرا مقام میرا حوض کوثر کا, جہاں میں نے اپنی امت کو جام کوثر پیش کرنا. تو اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ بڑے اہم مقام, بالخصوص پورے صراط ہے, بالخصوص مرحلہ میزان ہے. تو نزع الموازین القسط لیوم القیامہ, ہم قیامت کے حساب کے لیے عدل کا میزان قائم کریں گے. لیوم القیامہ یہ لام تعلیلی ہے, مضاف معذوف مان لو, لحساب یوم القیام, ان قیامت کے حساب کی جو تکمیل ہے وہ صرف تعداد اعمال سے نہیں بلکہ وزن اعمال سے بھی, وزن اعمال سے. عمل کی گنتی کافی نہیں ہے کہ بندے کے تہجد بھی ہیں, ایک ایک پیسہ زکات کا ثابت ہے, روزے بھی, نمازیں بھی, ہر چیز موجود ہے, یہ کافی نہیں, بلکہ اس
اس ان سارے اعمال کے لیے اللہ تعالیٰ ان دو برہانوں کو چیک کرے گا جس کی تعلیم اللہ کے پیغمبر نے دی اور کتاب و سنت میں جا بجا ان کا ذکر. یہ اہمیت ہے اس مرحلے کی. یہ آخری بھائی امام بخاری رحمہ اللہ کا قرآن کی اس آیت کو نظر موازید القسط لیوم القیامہ. ہم یہ میزان قسط, میزان عدل قیامت کے حساب کے لیے قائم کریں گے. میزان عدل, اس کا میزان عدل ہونا بھی خوفناک ہے. اللہ تعالیٰ کا عدل جو ہمارے ظاہر کو جانتا ہے, باطن کو جانتا ہے, راتوں کے اعمال کو, دن کے اعمال کو, اس نے عدل قائم کرنا. عدل کا معاملہ مشکل ہے. دنیا میں کس طرح انصاف کی, انصاف نصف ان سے ماخوذ ہے, نصف نصف بولتے آدھے پہ. کوئی فیصلہ آپ کے پاس آئے, دو بندے لڑ رہے ہیں, وہ کہتا ہے یہ روٹی میری ہے, وہ کہتا ہے میری. آپ کے پاس آئیے, فیصلہ کی روٹی کس کی, آپ کہیں لڑو نہیں, سمجھوتا کر لو, آدھی تم لے لو آدھی تم لے لو. یہ عدل نہیں, یہ انصاف ہے. عدل کا معنی جو بندہ جس چیز کا مستحق ہے اس کو وہ دی, جس کی وہ روٹی ہے اسے دی جائے, جس کی نہیں ہے اسے محروم کیجیے, ایک لقمہ بھی اس کو نہ دیا جائے. یہ عدل, یہ میزان قسط ہے. اللہ نے عدل قائم کر. یا اللہ ہم دعا کرتے ہیں کہ ہمارے ساتھ قیامت کے دن عدل کی بجائے فضل کا معاملہ فرما. تیرے عدل کا ہم کیسے سامنا کریں کہ بڑے گناہگار, بڑے پر تقصیر, فضل کا فیصلہ فرما. میں کبھی کبھی بتاتا ہوں, ایک ٹرین میں ہم نے ایک نابینا سائل تھا, وہ بھیک مانگ رہا تھا, تو پنجابی میں وہ شعر پڑھ رہا تھا. پنجابی آتی نہیں بہت کم, لیکن وہ سنا دیتا ہوں آپ. وہ کہہ رہا تھا, عدل کرے تے تھر تھر کمن اچیاں شانہ والے, اور فضل کرے تے بخشے جاون میں ورگے منہ کائے. اللہ تعالیٰ عدل کرے تو بڑے بڑے لوگ کانپیں گے اللہ کے عدل کی تاب کون لائے گا, اور فضل کرے تو مجھ جیسے روح سیاہ جو ہیں جن کے کالے منہ ہیں وہ بھی بخشے جائیں. تو اللہ تعالیٰ اس کے فضل کا سوال, اس کے فضل کا سوال کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ اپنے فضل کا معاملہ فرما دے. لیکن فضل کے معاملے کے لیے میرے دوست اور بھائیو کچھ کرنا پڑے گا اس میزان کے لیے. میزان کے لیے کیا کرنا پڑے گا؟ نمبر ایک, ٹھوس توحید, قوت عقیدہ. اتنے سچے فہم کے ساتھ اللہ کی توحید کی گواہی دو کہ اللہ کو آپ کا فہم پسند ہے. گواہی کی جو ایک عظمت آپ کے دل میں ہو اللہ تعالیٰ اس کو قبول کرے. حدیث موجود ہے نا قیامت کے دن, ایک طرف ایک بندے کے 99 گناہوں کے رجسٹر, 99 رجسٹر, رجسٹر دنیا کا نہیں. کل سجل الى مد البصر, ہر رجسٹر جو ہے اس کی لمبائی جو ہے تا حد نگاہ ہوگی. ان میں کیا ہوگا؟ فیہا سیئاتہ, اس کے گناہ. اس کا نام پکارا جائے گا علی رؤوس الخلائق, اور وہ آئے گا اور اپنے سامنے دیکھے گا 99 رجسٹر کھلے پڑے ہیں گناہوں سے بھرے. ایک ستہ تاری ہے خوف, اور فرشتے دیکھیں گے نیکی نظر نہیں آ رہی. تو چونکہ قیامت کا حساب بڑی تیزی سے ہوگا, فرشتے کہیں گے چلو جہنم کی طرف. اعمال تولے جاتے ہیں جب نیکی موجود ہو, یہاں تو گناہ ہی گناہ. وزن کس چیز کا؟ چلو جہنم کی طرف, اس کا رخ جہنم کی طرف پھیر دے. اللہ اکبر. اللہ تعالیٰ فرمائے گا فرشتوں, لا تعجلوا على عبدي, میرے بندے پر جلدی نہ کرو. رکو تھوڑا سا, جلدی کیوں کرو؟ بلا ان له عندي حسنۃ, اس کی ایک نیکی ہے اور وہ میں نے سنبھال کے رکھی ہوئی, میرے پاس اس کی ایک نیکی. کیوں جلدی کر رہے؟ واپس لاؤ اسے. جب ایک نیکی ثابت ہو گئی تو وزن کیا جائے, واپس لایا جائے.
اور اللہ فرمایا کہ اٹھ دے احضر وزنک، جاؤ اپنا وزن خود دیکھو. بندہ کہے گا کہ نیکی، اللہ تعالیٰ ایک بطاقہ، ایک چھوٹی سی پرچی نکالے گا، یہ تیری نیکی. بندہ کہے گا عین البطاقۃ من السجل، چھوٹی سی پرچی رجسٹروں کا کیا مقابلہ کرے؟ اللہ فرمایا کہ جاؤ میرے لیے اپنے وزن کا مشاہدہ کرو. اور آخری الفاظ کیا ہے؟ جب تولا جائے گا تو ثقلت البطاقہ، پرچی بھاری پڑ جائے گی. بطاشت السجل، اور رجسٹر جو ہے اوپر کو اڑنے لگے گا، ایک چھوٹی سی پرچی. 99 گناہوں کے دفاتر کے پرخچے اڑ گئے. یہ ہے توحید کی قوت اور صلابت. اگر چاہتے ہو کہ معاملہ فضل کا ہو تو محنت کرو توحید پر، محنت کرو لا الہ الا اللہ کے فہم پر، لا الہ الا اللہ کے فہم پر، نفی و اثبات توحید کو سمجھو اور اپناؤ. اور اپنا عقیدہ اسی قوت کے ساتھ توحید پر قائم کرو. وہ کیسے؟ ایک ہے توحید اور ایک ہے اہل توحید، اور ایک ہے شرک اور ایک ہے اہل شرک. ابھی ڈاکٹر صاحب ذکر کر رہے تھے عقیدہ الورا والبرا. قوت توحید کیا ہے؟ توحید سے محبت ہو، اور اہل توحید سے محبت ہو. ان دو چیزوں سے قوت توحید ثابت نہیں ہوتی. بندہ پوری زندگی اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا ہے، سجدہ اللہ کو، ذبح اللہ کے لیے، نمازیں اللہ کی، روزے اللہ کے لیے، حج اللہ کے لیے، اس سے قوت توحید ثابت نہیں ہوتی. جب تک اہل توحید سے محبت ہو، جب موحدین ان سے محبت ہو، چلے توحید اپنا لی، اہل توحید سے محبت کر لی، اب تو توحید کی قوت ثابت ہوگی. نہیں. تیسری چیز یہ ہے کہ اسی قوت کے ساتھ نفرت ہو شرک سے، اسی شد و مت کے ساتھ شرک سے نفرت. آپ کا دل جہاں توحید کی محبت سے کوٹ کوٹ کے بھرا ہوا ہے، وہاں شرک کی نفرت سے بھی کوٹ کوٹ کے بھرا. اب تو توحید پوری ہوگی قوت کے ساتھ. نہیں. چوتھی چیز، جو اہل شرک ہیں ان کے ساتھ بھی نفرت، ان سے دوری اسی قوت کے ساتھ. یہ نہیں کہ ان سے باہیں ملانا، ہنسیوں کے تبادلے کرنا، ان کا اکرام کرنا اور جناب ان کی خدمت کرنا، ان سے دوستی اور محبت کی پینگیں بڑھانا. نہیں، اسی شد و مد کے ساتھ جہاں شرک کی نفرت ہے وہاں اہل شرک کی بھی نفرت. یہ ہے قوت توحید ایک سچے فہم کے ساتھ. اس طرح تیاری کرو، اللہ کا فضل حاصل ہو. اور بہت سے یعنی سراہتے اللہ کے پیغمبر نے دی، بہت اس طرح توحید کا عقیدہ دنیا اور آخرت کی مضبوطی کے لیے ایک عظیم، ایک بنیاد، ایک پناہ کا سبب. بخن بخن لخمس ما اثقلهن فی المیزان، مسند احمد کے لیے پانچ چیزیں اللہ کے میزان میں بڑی بھاری ہوں گی. پانچ چیزیں میزان یہ آخری مرحلے تیاری کی، بڑی بھاری کون کون سی؟ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، چاروں اذکار توحید کے اذکار. ان چاروں کو سمجھو تو نفیاً و اثباتاً پوری توحید آپ کے سامنے ہے. فہم کے ساتھ ان کو پڑھو، ان پر ڈٹ جا اور جم جا. یہ چار کلمات ہی اللہ کے میزان کو بھاری کرتے ہیں. اور پانچواں، ایک بندہ جس کا بچہ فوت ہو جائے بلوغ سے قبل اور وہ صبر کر لے، اللہ اس کے صبر کو بھی تولے گا قیامت کے لیے. یہ توحید کے چار کلمات انسان کے وزن کو بھاری کر دیں گے، کامیابی پر منتج ہوں گے دنیا میں بھی. حدیث ایک صحیح ابن حبان، مسند حاکم وغیرہ، نبی علیہ السلام نے خبر دی دجال کی آمد کی اور اس کے ظہور کے وقت کی نشاندہی کی. حدیث کے الفاظ ہے علی جوع من الناس، جب وہ آئے گا لوگوں پر بھوک مسلط ہوگی، جہل بھی ہے اور جوع بھی ہے. جہالت کا دورے دورہ ہوگا اور بھوک کا دورے دورہ. ایک حدیث کے مطابق دجال کی آمد سے
تین سال پہلے جو تین سال ہوں گے, پہلے سال اللہ تعالیٰ زمین آسمان کی آدھی بارش ختم کر دے گا اور زمین کے آدھے پودے ختم کر دے گا, آدھی فصلیں ختم کر دے گا, آدھے باغات ختم کر دے گا. دوسرے سال اللہ تعالیٰ دو تہائی بارش روک لے گا اور زمین کی دو تہائی فصل بھی رک جائے گی, اور تیسرے سال پورا سال ایک قطرہ بھی بارش نہیں گرے, ایک اناج کا دانہ پیدا نہیں ہوگا. یہ فقر اللہ جوع من الناس, لوگوں کی بھوک پر دجال ظاہر ہوگا خزانے لے کر. آخر ابتلاء ہے, بڑا فتنہ ہے. اس موقع پر ایک سوال کیا ہم سب کی ماں ام المومنین طاہرہ مطاہرہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا, بڑی فقیہ تھی, ان کے سوالات سے بڑے بڑے مسائل حل ہوئے, عقیدے کے گتھیاں سلجھی, اخروی مسائل دنیاوی مسائل ان کے سوال کیا کہ ما یجزی الناس, جب فقر ہوگا ایک دانہ اناج کا پیدا نہیں ہوگا اور دجال اس طرح آئے گا, تو جو مومن ہوں گے دجال کے فتنے سے بچنے والے انہیں کھانا کہاں سے ملے گا, کیا چیز کفایت کرے گی, کھانا تو ہوگا نہیں, کیا چیز کفایت کرے گی. فرمایا کہ یجزیہ ما یجزی الملائکہ, انہیں وہ چیز کفایت کرے گی جو فرشتوں کو کفایت کرتی, فرشتے بھی تو نا اربوں کھربوں کی تعداد, وہ کھانا کھاتے تو گزارا کیسے ہو رہا, چار چیزوں بالتسبیح بالتحمید بالتکبیر بالتہلیل, سبحان اللہ سبحان اللہ الحمد للہ الحمد للہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر. یہ فرشتوں کا کھانا, یہ پڑھتے ہیں, ان کو کھانے کی ضرورت ہے. جب دجال آئے گا فقر و فاقہ کا دورے دورہ ہوگا, اور جو لوگ یہ اذکار کریں گے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر, یہ اذکار ان کا پیٹ بھر دے. جتنے بھی سال گزر ان اذکار کی قوت ہے. اسی طرح یہ اذکار میزان حسنات کو بھاری کر دیں گے. تو ایسا عمل کرو جو اللہ کے فضل کو خرید, سنت کی اتباع بڑا ضروری ہے ہمیں لگے. بلکہ نبی علیہ السلام نے ایک حدیث میں اس اطاعت کو اخروی برہان قرار دیا, کامیابی کی برہان. حدیث کے دو طرح کے الفاظ ہیں, من نضع یده من الطاعة یأتی یوم القیامة لا حجۃ له, اور ایک حدیث میں من نضع یده من طاعة اللہ فإنه یأتی یوم القیامة لا حجۃ له. جس شخص نے اطاعت سے ہاتھ کھینچ لیا, من الطاعة سے مراد ولی الامر کی اطاعت, وقت کا حاکم, اس کی اطاعت فرض ہے معروف میں منکر میں نہیں. لا تعد المخلوق فی معصیت الخالق, منکر میں نہیں, جس عمل میں خالق کی نافرمانی ہو اس میں کسی مخلوق کی اطاعت جائز نہیں, چاہے وہ باپ ہو یا ماں یا وقت کا حاکم, خالق کی نافرمانی نہیں. تو ایک ہے اطاعت سے ہاتھ کھینچنا, اس کی شرح میں بیشتر علماء اور شارحین نے یہ اطاعت ولی الامر قرار دی. اور دوسری حدیث کے من نضع یده من طاعة اللہ یا من خلع یده من طاعة اللہ, جو اللہ کی اطاعت سے ہاتھ کھینچ لے, یطیع اللہ ویطیع الرسول من یطیع الرسول فقد اطاع اللہ, اللہ کی اطاعت رسول کی اطاعت, رسول کی اطاعت اللہ کی اطاعت, جو اس اطاعت سے ہاتھ کھینچ لے اللہ رسول کے رسول کی, فإنه یأتی یوم القیامة لا حجۃ له, وہ قیامت کے دن آئے گا اور اس کے ہاتھ میں کامیابی کی کوئی برہان نہیں ہوگی. برہان تو برہان ہے, اللہ نے طلب کی یہود و نصارہ سے کہ تم جنت کے دعوے دار بن رہے ہو, برہان تو پیش کرو. اس حدیث سے کیا ثابت ہو, جس طرح ایک برہان توحید ہے, لا الہ الا اللہ مفتاح الجنہ, جنت کی چابی ہے. اس حدیث کی سند میں ضعف ہے, مگر صحیح مسلم یہ ایک حدیث کی تائید کر رہی ہے, شاہد کے طور پر پیش کیا جا سکتا. من توضا فاعت الوضوء ثم قال اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله فتحت له ابواب جنة السماء, جس نے وضو کیا اور بعد میں یہ دعا پڑھ دی. دعا کیا ہے, اللہ کی توحید کی گواہی. وہ حدیث کیا کہہ رہی ہے کہ لا اله الا الله مفتاح الجنة, اور یہاں کیا فرما رہے, اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له
واشهد ان محمد عبده ورسوله، یہ دعا پڑھنے، اس دعا کی برکت سے اس کے لیے جنت کے آٹھوں دروازے کھول دیے گئے. مانا توحید مفتاح الجنت، تو پھر تیاری کرو، تیاری کرو اس برہان کو لے کر. یہ برہان اللہ کے فضل کا باعث بنے گا، پیارے پیغمبر کی سنت اللہ کے فضل کا باعث بنے گا. کہاں ایک موٹا تازہ انسان اپنے اعمال سمیت تولا جا رہا ہے اور مچھر کے پر کے برابر، اور کہاں سال لساخاہما اسخل فی المیزان من احد، عبداللہ بن مسعود کے بارے میں فرمایا، نحیف تھے، دبلے پتلے، لاغر، صحابہ بعض اوقات ان کی ٹانگوں پر ہنسی کیا کرتے، مذاق اڑایا کرتے. فرمائیے دو پنڈلیاں قیامت کے روز اللہ کے میدان میں احد پہاڑ سے بھاری ہیں، تو وزن کہاں سے آ گیا؟ اس موٹے بندے کا وزن کہاں گیا؟ اس کے اعمال کا وزن کہاں گیا؟ سب کچھ ہے، یا اخلاص کی کمی ہے یا پیغمبر علیہ السلام کی اتباع کی کمی. اور یہاں اخلاص بھی کوٹ کوٹ کے بھرا ہے، اور اللہ کے پیغمبر کی پیر بھی، اطاعت اور اتباع بھی کوٹ کوٹ کے بھرے، کہ دو پتلی ٹانگیں احد پہاڑ سے بھاری ہیں. تو اللہ کا فضل تلاش کرو ان اعمال کے ذریعے، یہ مرحلہ میزان کی تیاری. اس کے علاوہ اخلاق حسن اسخل شیء فی المیزان الخلق الحسن، اللہ کے میزان میں سب سے بھاری چیز اخلاق حسن ہے، عقیدے کے بعد، توحید کے بعد. اگر توحید کا فقدان ہے، اخلاق کچھ نہیں کرے گا، کچھ نہیں سنوار سکے گا. تو اخلاق حسن ہو جی توحید کے بعد، اور پیغمبر علیہ السلام کی سنت کی اتباع کے بعد. آپ میٹھے ہو جائیں، انتہائی میٹھے. من یرید اللہ بہ خیر اسفل، جس کا ایک معنی اللہ تعالیٰ جس کے ساتھ بھلائی کا فیصلہ فرما دے اس کو شہد بنا دیتا ہے، جس طرح شہد مٹھاس ہوتی ہے، اس کے اندر مٹھاس آ جاتی ہے، اخلاق کی مٹھاس، اخلاق حسنہ کی مٹھاس. تو اللہ کا فضل تلاش کرو ان اعمال کے ذریعے، مرحلہ میزان کی تیاری ہے. تو امام بخاری رحمہ اللہ کا یہ باب خوض اللہ تعالی ونضع الموازین القسط لیوم القیامہ، ہم قیامت کے حساب کے لیے عدل کا میزان قائم کریں گے. اور یاد رکھو، صرف حساب اعمال کی گنتی سے پورا نہیں ہوگا، گنتی بھی ضروری ہے، لیکن گنتی کے بعد اعمال کا وزن. اعمال کے وزن کیوں؟ یہ دو برہانے چیک کرنے کے لیے، ظاہری برہان اور باطنی برہان چیک کرنے کے لیے. تو کیوں نہ ہم ان نصوص کو سامنے رکھیں، آخرت کی فکر کریں، اپنے میزان کی تیاری کریں. آگے کچھ علمی مباحث ہیں. القسطاس بمعنی العدل، فرمایا کہ یہ رومی زبان کا لفظ ہے، عربی میں منتقل ہوا، اور عربی میں تمام عربی قواعد کے ساتھ یہ مستعمل، عدل کے معنی. آگے ایک قول ایک لغوی مسئلے کے حوالے سے، ویقال القسط مصدر المقسط، قسط اور اقساط، قاصد اور مقسط، ان کا فرق، مادہ دونوں کا ایک ہی، ان قاف سین طا مادہ ایک ہی، لیکن قسط اور ہے اقساط اور. یہ لغت عربی کی فصاحت اور بلاغت، مادہ قاف سین طا ایک ہی، لیکن اگر قاصد یقصد قسطا ہو ثلاثی مجرد تو معنی ظلم، اقصد اقساطا ہو ثلاثی مزید سے تو معنی عدل. اس کی علمی توجہ کیا ہے؟ علمی توجہ یہ ہے کہ جو ثلاثی مجرد کا باب ہے، آپ نے خاصیات پڑھی ہیں، ان میں ایک خاصیت سلم ماخذ، اور جو رباعی یا ثلاثی مزید فی کا باب فاعل وغیرہ، اس کی خاصیت اعطاء ماخذ، جو صیغہ ہے اس کا ماخذ چھیننا یہ قاصد ہے، اور ماخذ دے دینا یہ اقصد ہے. قاصد بمعنی سلب من القسط، کہ اس سے اس کا حصہ چھین لیا، یہ ظلم ہے. اور اقصد معنی اعطاہ قسطہ، اس کا حصہ اس کو دے دیا، یہ عدل ہے. یہ توجیہ ہے اس لغوی معنی کے تنفع کی، قاصد کا معنی اور ہے، اقصد کا معنی اور ہے، حالانکہ مادہ ایک.
میرے عزیز طلبہ لغت پر بھی بڑی خصوصی محنت کی ضرورت ہے، بہت زیادہ مصادر کی تبدیلی، صلات کی تبدیلی، بالکل معنی الٹ ہو جاتا ہے۔ دعا لہو دعا دینا، دعا لئی بد دعا کرنا، حالانکہ فعل ہے کہ واجدہ جاجد مصادر کی تبدیلی، واجدہ وجدن کا معنی اور ہے، واجدہ وجودن کا معنی اور ہے، واجدہ موجدن کا معنی اور ہے، واجدہ وجدان کا معنی، حالانکہ فعل ہے کہ مگر مصادر کی تبدیلی معنی تبدیل کرنا۔ ان لوگوں پر حیف اور افسوس ہے جن کو عربی کا عرب بھی نہیں آتا اور مفتی بنے بیٹھے، یضلون یضلون، خود گمراہ ہوتے ہیں اور دنیا کو گمراہ کرتے پھر رہے ہیں۔ ایک سطر عربی کی پڑھنی نہیں آتی اور افتاء کا منصب سنبھالا، افسوسناک روش ہے۔ امام مالک رحمہ اللہ جیسی شخصیت کے لیے وقت کے 70 اعیان نے گواہی دی کہ یہ افتاء کے قابل ہیں، فتویٰ دے سکتے ہیں، تب وہ مسند افتاء پر بیٹھے۔ امام مالک، امام دار الہجرہ، یہ معمولی مقام نہیں ہے، بڑا اہم مقام ہے، بڑا مشکل مقام۔ خیر اختصار مسلوب ہے، آگے امام بخاری کی سند ہے اور جو حدیث کے راوی ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ، ان کا میں خاص ذکر کرتا ہوں کیونکہ ابو ہریرہ وہ صحابی ہیں جو میرے مسلک اہل حدیث کی صحت کی گواہی ہیں۔ ان کی محبت ہمارے ایمان کی دلیل، ایمان کی علامت، کیونکہ ایک بار نبی علیہ السلام نے ابو ہریرہ کو دیکھا تو دعا کی، اللہم احب عبدک ھذا و امہ و احببھما الی عبادک المؤمنین، اے اللہ اس بندے سے محبت فرما اور اس کی والدہ سے بھی، اور اسے اور اس کی والدہ کو اپنے مومن بندوں کا محبوب بنا دے۔ معنی جس دل میں ابو ہریرہ کی محبت ہے وہ مومن، اور جس دل میں ابو ہریرہ کے تعلق سے اشکالات، جب بیعت کو چاہیے وہ اپنے ایمان کا محاسبہ کرے، چیک کرے اپنے ایمان، سچے ایمان کی گواہی محبت ہے ابو ہریرہ، اور یہ علامت و پہچان اہل الحدیث۔ باقی یہ مستشرقین اور یہ طرح طرح کے لوگ، کوئی غیر فقیہ کہہ رہے اور کوئی کچھ اور کوئی کچھ، وہ اپنے ایمان کا جائزہ لیں، اپنے ایمان کو چیک کریں۔ اس حدیث کا راوی فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کلمتان حبیبتان ادھر رحمان، خفیفتان علی اللسان، ثقیلتان فی المیزان، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ دو جملے، دو کلام، رحمان کو محبوب ہے۔ طلبہ نے کتاب التوحید پڑھی ہے اور اس میں بحمد اللہ اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات پر ہم نے تفصیلی بحث کی، مختلف گروہ امت کے، جامعہ، معتزلہ اور جناب مشبہ، اشاعرہ، مادریدیہ، سب کے منہج ہم نے پڑھے، اور جو منہج آل سنہ آل الحدیث کے، جو پیارے پیغمبر نے جس پر صحابہ کرام تھے، اس کی وضاحت بھی ہوئی۔ اب یہاں بھی چھوٹا سا جملہ ہے، حبیبتان الی الرحمٰن، اس چھوٹے سے جملے میں یہ بھی میرے مسلک کی حقانیت کی پہچان، اللہ تعالیٰ کی دو صفات کا ذکر، صفت محبت اور صفت رحمت۔ حبیبتان سے صفت محبت آ رہی اور الرحمن سے صفت رحمت آ رہی۔ ہمارا ایمان اللہ تعالیٰ کو محبت کرنا بھی حق ہے، اس کی رحمت بھی حق ہے۔ محبت کیسے کرتا ہے، رحمت کیسے کرتا ہے، جیسے اس کے لائق ہے۔ صفت کی خبر ہمیں دی گئی مگر صفت کی کیفیت نہیں بتائی گئی، جو خبر دی گئی اس پر ایمان، اور جو خبر نہیں دی گئی وہ اللہ کے سپرد۔ یہ ہمارا عقیدہ اور ایمان ہے کہ اس کا محبت کرنا اور اس کا رحمت کرنا مخلوق کی طرح کا نہیں ہے۔ کیوں؟ لیسا کہ پچھلے ہی شہید، وہ تشبیہ سے پاک، پھر کیسا جیسا اس کے شہر شان، مخلوق کی طرح کا نہیں، تشبیہ سے پاک ہے۔ اتنا کھرا نکھرا ہوا عقیدہ، کبھی صحابی نے کسی نے سوال نہیں کیا کہ اللہ تعالیٰ کیسے رحمت کرتا ہے، کیسے محبت کرتا ہے۔ قرآن حدیث میں اس کے ہاتھوں کا ثبوت ہے، اس کے ہاتھ کیسے، پنڈلی کیسے، حتیٰ کہ انگلیوں کا ذکر ہے، انگلیاں کیسے، کبھی سوال ہی نہیں کیا، جیسا اس کا شہر نشان، ہم جیسا نہیں، ہم جیسا نہیں۔
وہ ذات تشبیہ سے پاک. تو یہ دو صفات ہمارا ایمان. اب جو ان کو مانتے نہیں وہ اللہ کی محبت اور رحمت کے مسئلہ ہو سکتے, انہیں طرح طرح کے اشکال پیش. وہ کہتے ہیں کہ محبت اور رحمت انفعالی صفات, اس میں تغیر, بغض کی کیفیت الگ ہوتی ہے, محبت کی کیفیت الگ ہوتی ہے, رحمت کی کیفیت اور ہوتی ہے اور محبت کی کیفیت اور ہوتی ہے, ناراض کی کیفیت اور ہوتی ہے. یہ انفعالی صفات تغیر کو موجب ہیں. اللہ تغیر سے پاک. میرے بھائی تمہاری سوچ کی بنیاد کیا ہے؟ غلط فکر. اللہ کی صفات کو مخلوق کی صفات پر قیاس کریں. مخلوق کا محبت کرنا, مخلوق کا کسی پر ترس کھانا, رحم کرنا, اس میں انفعالیت ہے, تغیر ہے. آپ نارمل بیٹھے ہوئے, آپ کے ساتھوں کو ایکسیڈنٹ ہوتی, بندہ توڑ پڑے تو آپ کو اس پر ترس آئے گا, رحمت کے جذبات ہوں گے, یقیناً آپ کے اندر تبدیلی آئے گی. خالق کو مخلوق پر قیاس کیوں کرتا ہے؟ وہ تو لے سکتے اس میں ہی, اس نے اپنے بارے میں جو خبر دی اس پر ایمان لے, اس پر ایمان لے. تشبیہ کا شائبہ نہیں. تو یہ تغیر کا عقیدہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں یہ باطل ہے, بذات خود ایک فساد اور بگاڑ. اللہ تعالیٰ پاک ہے. پھر کیا کرنا ہے جناب؟ تعویل کرو. یعنی جہمیہ نے انکار ہی کر دیا, معتزلہ نے الفاظ کو مانا اور معنی سے خالی قرار دی, مشبہ نے کہا مانتے ہیں تشبیہ کے ساتھ, چلو کوئی پرواہ نہیں, سارا باطل. اغیرہ مات نہیں دیا, تعویل کے شکنجے میں کسائی سے, نعوذ باللہ نعوذ باللہ. یعنی اللہ تعالیٰ نے اپنا تعارف جن الفاظ سے دیا, یا اس کے پیارے پیغمبر نے جن الفاظ سے دیا, ان الفاظ میں امت کے لیے نعوذ باللہ خیر خواہی نہیں. خیر خواہی کس میں ہے؟ جو ہم بتائیں. بقول ابن قیم رحمہ اللہ, جو الہ کتاب و سنت نے پیش کیا وہ نہیں, اس الہ کو مانے جو ہم پیش کریں اپنی خواہشات, اپنے ذہن اور فہم سے. پھر کیا تعبیر ہے؟ تعبیر ہے جناب ارادہ انعام. غضب کا معنی ارادہ عذاب, رحمت اور محبت کا معنی ارادہ انعام. جب صفت کو آپ نے مجروح کر دی, مسخ کر کے رکھ دی, اس کی حقیقت کو بگاڑ دی, ایسا معنی لے لیا جو اللہ رب کے رسول کا مقصود ہی نہیں, تو پھر بتاؤ ایسے لوگ اللہ تعالیٰ کی رحمت اور اس کی محبت کے مستحق ہو سکتے؟ جو رحمت مانتا ہی نہیں وہ رحمت کا مستحق ہو سکتا, جو محبت کو مانتا ہی نہیں وہ محبت کا مستحق ہو سکتا. یوں سمجھو بعض لوگ قیامت کے روز اللہ کے چہرے کے دیدار کو نہیں مانتے, تو ان لوگوں کو قیامت کے روز اللہ تعالیٰ کے چہرے کا دیدار حاصل ہوگا؟ ایک چیز مانتے ہی نہیں. جناب یہ تجسیم ہے, جہت لازم آتی. کسی چیز کو دیکھو گے تو کسی طرف ہوگا نا, کسی جہت میں ہوگی, دائیں ہوں گی بائیں ہوں گی آگے پیچھے ہوگی. روزہ جہت سے پاک ہے, عقیدہ بناتے خود فاسد. اللہ تعالیٰ کے لیے جہت حق ہے, اور وہ علو, ایسا علو جس کی کیفیت ہم نہیں جانتے. دنیا میں سب سے بڑی مخلوق اور سب سے اونچی مخلوق عرش الہی, وہ سب سے اوپر مخلوق اللہ اس عرش میں مستوی, اس کے اوپر جو علو ہے نہ اس کی خبر دی کہ نہ ہم جانتے, جہت علو اس کی جیسا اس کے شیان شان. تو ان صفات پر کما کو ایمان اہل سننا اہل حدیث, صفت محبت کو ماننا, صفت رحمت کو ماننا, تفصیل کا ماننا. آگے چلتے ہیں. یہ دو جو کلمات ہیں, دو جملے ہیں, یہ زبان پر ہلکے ہیں. جو ہلکے ہیں ان کو خوب پڑھا کرو. بچوں کی زبان ہلکی ہوتی ہے, انہیں یہ پڑھاؤ اور یاد کرو. اور پھر تیسری فضیلت جس کا باپ سے تعلق ہے, اور وہ ہے فقیر اتانے فی المیزان. یہ دونوں کلمے میزان میں بھاری ہوں گے. یہ امام بخاری کی دلیل ہے, وزن اعمال امام بخاری نے حدیث کی اس حصے سے لیا. فی المیزان سے میزان کا اس بات, اور ثقیل اتان سے وزن کا اس بات. بھاری ہوں گے مانا تولے جائیں گے تبھی بھاری ہوں گے, اور فی المیزان میزان میں تولے جائیں گے تو میزان کا اس بات.
میزان کا اثبات بھی ہو گیا اور میزان میں تولے جانے کے فضل کا اثبات بھی ہو گیا. یہ محل شاہد یہ دو کلمے یہاں بھی وہی بات ہم دوبارہ دہرائیں گے. یعنی عقیدے کی قوت کے تعلق سے مجھے اپنی تربیت کرنی اور آپ کی بھی. دو چیزوں کو تولا جائے, ایک سبحان اللہ اور ایک وبحمد, یہ دو جملے آگے سبحان اللہ عظیم اس کا معنی بھی اسی جملے کا تکرار ہے. لیکن اصل دو کلمے کیا ہیں, دو جملے کے, ایک سبحان اللہ اور ایک وبحمد, دونوں کو تولا جائے. سمجھو اس میں کیا پیرا, وبحمد ہی میں اللہ کی حمد کا اثبات, اس کے لیے حمد, دونوں جہاں اس کی حمد, ربنا لک الحمد مل السماوات مل ما شئت من شیء بعد, تیری تعریفیں آسمانوں کو بھر دے زمینوں کو بھر دے اور اس کے بعد اور جو مخلوقات ہیں سب کو بھر دے جنہیں ہم نہیں جانتے, بڑی بڑی مخلوقات. سبحان اللہ الحمد عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد کلمات, تیری حمد تیری تسبیح تیری مخلوقات کی تعداد کے برابر, جس میں ریت کے ذرے بھی ہیں درختوں کے پتے بھی ہیں اور پانی کے قطرے بھی ہیں آسمانوں کے فرشتے بھی ہیں جو خربوں اور کتنی تعداد زمینوں کے مخلوق, تیری مخلوقات کی تعداد کے برابر. برضا نفس اتنی تعریف اتنی تسبیح جس سے تیری رضا حاصل ہوئی تیرے نفس کی رضا کے برابر, وزیرہ تار سے اتنی بھاری وہ تعریف ہو جائے اتنی بھاری وہ تسبیح ہو جائے کہ جس کا وزن تیرے عرش کے وزن کے برابر ہو, بمداد کلمات اتنی تعریف جو تیرے کلمات لکھنے کی جو روشنائی ہے, یعنی زمینوں کے سمندر اور سات سمندر اور آ جائے اس جیسے اللہ کے کلمات ختم ہوں گے, اتنی تیری تسبیح و تحمید ہے جو تیرے کلمات کی روشنائی کے برابر, اس ذات کی تسبیح و تحمید. تو بتانا قوت یعنی قوت عقیدہ, یعنی دونوں چیزوں کو تولا جائے گا, وبحمد ہی کو بھی اور سبحان اللہ کو بھی. وبحمد ہی میں کیا ہے, اللہ کی حمد کا اس بات, وہ ہر قسم کی تعریف کا مسئلہ ہے. تعریف کا مسئلہ کیوں ہے, کیونکہ وہ معبود ہے, کیونکہ وہ رب ہے, کیونکہ وہ رحمان ہے رحیم ہے, اور ان سارے ناموں میں اسماء اور صفات میں یکتا اس کا کوئی شریک نہیں. جب کوئی شریک نہیں ہے تو ساری حمد اس کے لیے, الحمدللہ رب العالمین, ساری حمد اس کے لیے. تو حمد ہی میں اس بات توحید کا اس بات عقیدے کا اس بات, تو حمد ہی کو تولا جائے, اس اللہ کی عبادت اس کا ذکر اسماء صفات کا ذکر اسماء صفات کی معرفت سارا حمد ہی میں اس کا وزن تولا جائے, سبحان اللہ کو بھی تولا جائے. یہ نفی ہے جو پہلے ہم نے بات کی, جہاں توحید کو تولا جائے گا وہاں شرک کی نفرت کو تولا جائے گا, جہاں اہل توحید کی محبت کو تولا جائے گا وہاں اہل شرک کی نفرت کو تولا جائے گا, جہاں سنت کی محبت کو تولا جائے گا وہاں بدعت کی نفرت کو تولا جائے گا, جہاں اہل سنت کی محبت کو تولا جائے گا وہاں اہل بدعت کی نفرت کو بھی تولا جائے گا. سبحان اللہ, یہ نقطہ موجود ہے کہ سبحان کا بدل ہوگا, اور سبحان کلمہ نفی تنزیہ کا کلمہ, اللہ تعالیٰ کا پاک ہونا, ہر شریک سے پاک ہونا, کوئی اس کا شریک نہیں, اس کا شتومت سے اس کا انکار کرو, کوئی اس کا شریک نہیں, اس انکار کو تولا جائے گا, شرک کی مذمت اپنے اندر بٹھا لو اس مذمت کو تولا جائے گا, اسی اس پر نظام باری ہوگا. تو یہاں سبحان اللہ الحمد سبحان اللہ عظیم, اللہ تعالیٰ کی دو کلمات جن کو تولا جائے گا, اس میں ایک طرف توحید کا اثبات ہے اسماء صفات کا اثبات ہے, اور دوسری اللہ کی تنزیہ, وہ شرک سے پاک ہے ہر عیب سے پاک ہے اس کی تنزیہ. تو جہاں توحید تولی جائے گی اور توحید کی محبت, اور وہاں شرک کی نفرت اہل شرک کی نفرت بدعت کی نفرت اہل بدعت کی نفرت کو تولا جائے گا. تو اس قوت کے ساتھ عقیدے کی قوت ثابت ہوگی, اور یہ چیز وزن اعمال کو بھاری کرے. اللہ تعالیٰ سے استدعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں ان اعتقادی گہرائیوں کو سمجھنے کی توفیق دے, اور جو محبت توحید کے تقاضے اللہ پاک ہمیں عطا فرمائے, اسی قوت سے شرک اور بدعت کی نفرت اللہ ہمارے دلوں کو اس سے بھر دے, اور اللہ رب العزت ہمارے یہ مجاہدین جو ہم تیار ہوئے بڑی محنت کی, انہوں نے
اللہ ان کو میدان عمل میں کامیابی عطا فرمائے، اللہ ان کی زبان میں تاثیر عطا فرمائے، اللہ ان کے دلوں کو اخلاص سے بھر دے، اللہ یہ دینی ادارے قائم و دائم رکھے، شاد و آباد رکھے، اور اللہ رب العزت جو بھی ان کے معاونین ہیں، مساہمین ہیں، اللہ سب کو اجر سے نواز دے، اور اللہ رب العزت ہمارے اساتذہ بڑی بھرپور محنت کی، اللہ تعالیٰ کو اس کا صلہ دے، اس کا اجر دے، اور اللہ رب العزت ہمیں اپنے کامیاب بندوں میں داخل فرما لے، ان بندوں میں شامل فرما لے جن بندوں کے لیے اللہ کی رضا ہے، اللہ کی محبت ہے، اور اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔